निगरां हुकूमत ने उसूली फैसला कर लिया है कि अब पाकिस्तान की ज़मीन गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानियों के लिए मज़ीद पनाहगाह नहीं बनेगी। एपेक्स कमेटी इजलास में सख्त फैसले हुए और पाकिस्तान में रहने वाले गैर कानूनी अफगानियों को रज़ाकाराना तौर पर वापस अफगानिस्तान लौट जाने के लिए 1 नवंबर की डेडलाइन भी दे दी गई है, जिसके बाद क्रैकडाउन होगा। इस फैसले का असर काबुल पर भी हुआ है और तालिबान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने पाकिस्तान से दरख्वास्त की है कि वो पॉलिसी पर नजरसानी करें। इस सिलसिले में बात करने के लिए हमारे साथ ब्रिगेडियर वकार साहब मौजूद हैं, उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। जी वालेकुम अस्सलाम फहीम भाई, थैंक यू सो मच। ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि कराची में बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जिनके बारे में आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ और सब कराची वाले जानते हैं कि जहाँ पर गैर कानूनी तौर पर अफगानी मौजूद हैं, आबाद हैं, ऐसे काम भी कर रहे हैं जो कि कानूनी भी हैं और ऐसे बहुत सारे काम भी कर रहे हैं जो कि गैर कानूनी भी हैं। अब उस सुपर हाईवे के करीब कोई इलाका हो या शहर के बीचों बीच यूनिवर्सिटी रोड पे वाक़ई कोई जगह हो, ऐसे इलाके मौजूद होने के बावजूद भी कार्रवाई में इतनी देर हुई है, आप इसे किस नज़र से देख रहे हैं? आई थिंक इसमें पहले जो गवर्नमेंट्स रही हैं, इसमें आई थिंक आई वुड से पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज होता रहा। देयर वर लॉट ऑफ प्रेशर, फिर मॉरल प्रेशर डेवलप किया जाता है, फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी अभी भी आपने देखा जंप करके आ गई। इसमें ज़बीउल्लाह मुजाहिद का भी ट्वीट आपने जिक्र किया। पहले तो मैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब को पैगाम देना चाहता हूँ कि ये जो अफगान इधर आए हुए हैं, स्पेशली जो इलीगल, तो वी हैव टू स्प्लिट बिटवीन लीगल एंड इलीगल। तो ये इसकी मेन वजह तो आपकी अपनी गवर्नमेंट है। अगर आप कंफर्टेबल हैं एंड मतलब अफगानिस्तान में, अगर आप लेट्स से वुमेन राइट्स और बाकी चीज़ों का ख्याल करते हैं, तो आई एम श्योर काफ़ी लोग वापस जाएंगे। तो ये लोग वो जो परेशान होकर वहाँ से आए, सो दे शुड बेसिकली लुक एट देयर गवर्नेंस स्टाइल। अभी आ जाते हैं कि जो थोड़ा सा विल गो इनटू हिस्ट्री के 3 बड़ी वेव्स आई अफगान रेफ्यूजीज की और पाकिस्तान ने इनको अकोमोडेट किया। टाइम वी फॉरगेटेड के पीक पे ये 5 मिलियन थे, यानी 50 लाख थे जब सोवियत यूनियन के अगेंस्ट जहाद हुआ, और उसके बाद फिर डेफिनेटली आना जाना लगा रहा, फिर कम हो गए। फिर अमेरिकन जब ऑक्यूपेशन हुई और उसके बाद विड्रॉल हुआ, 2 डेकेड वो वहाँ पे टिके रहे। तो फिर जो है सेकंड थर्ड वेव आई, बीच में सेकंड वेव थी जब तालिबान की फर्स्ट गवर्नमेंट आई थी। तो उसमें भी अभी एक एस्टिमेट जो दिया है आई थिंक फराज बुक्टी साहब ने, दैट इज क्लोजर टू 7 से 8 लाख, और बाकी इलीगल मिला लें तकरीबन 14 से 17 लाख इलीगल हैं। फिलहाल पाकिस्तान को लीगल जो रेजिडेंट हैं, जो बड़े अरसे से रह रहे हैं, दे हैव आई थिंक डॉक्यूमेंट्स हैं, उससे इशू नहीं है। इशू है ये तकरीबन 14 से 17 लाख जो इलीगल अफगान है, और इसके अंदर फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी की जिम्मेदारी, जिस पे आई थिंक वी कैन डिस्कस कि उनका क्या फर्ज बनता है। सो ऑल टोल्ड पाकिस्तान सफर कर रहा है, पाकिस्तान अफगानिस्तान हैज बिकम अ माफिया कॉरिडोर, और इसके अंदर डेफिनेटली हमारे अपने लोग भी इन्वॉल्व हैं। लेकिन टेररिज्म की अगर आप वेव देखें, उसके अंदर स्लीपर सेल्स हैं, और जब आपको पता ही नहीं होगा कि कौन कहाँ बैठा हुआ है, तो उसके अंदर स्नीक अटैक्स हो सकते हैं। तो पाकिस्तान कैन नॉट अफोर्ड कि ह्यूमन राइट्स जो हैं बाकियों के तो हैं, लेकिन शायद पाकिस्तानी शहरियों के नहीं है। आईडीपीस को लेकर के जो लॉज बनाए गए इंटरनेशनली, उसे फॉलो करते हुए हमने जो है ये एक वार्निंग जारी की है जो गैर मुल्की अफगानी यहाँ पर मौजूद हैं उनके लिए। एक और मसला सामने आता है कि ये अपने NICs जो हैं, जो देखिए नेशनल हमारे जो शनाख्ती कार्ड है, ये इन लोगों ने जो है वो किसी तरीके से बनवा लिए हैं। तो क्या अब ये भी एक इम्कान दिया जा सकता है, एक तासुर दिया जा सकता है कि ये वोट भी डालेंगे? जी, ये तो हुआ है एक्चुअली। ये जो आप पॉइंट आउट कर रहे हैं, आई थिंक दिस इज वेरी सिग्निफिकेंट इशू। इसमें अगर आप देखें क्वेटा में और बलूचिस्तान के जो स्पेशली पश्तून बेल्ट है, और इसी तरह से KP में, इसमें डिलिबरेटली इस चीज को एनकरेज किया गया। साफ ज़ाहिर है, अगर आप देखें एथनिक स्टॉक भी वही है, लैंग्वेज भी किसी हद तक है, सिमुलेशन है, और हमारे भाई बहन है, मतलब दे आर रिफ्यूजीज बिल्कुल। अगर आप इसका आई थिंक मिसाल लेना चाहे तो मवाखात जब कायम हुई, मक्का से मदीना हिजरत हुई, तो वहाँ पे एक सिस्टम बनाया गया था, लेकिन पीपल वर लिविंग अकॉर्डिंग टू द लॉ। तो पाकिस्तान ने तो मेरे ख्याल मवाखात का इतनी बड़ी मिसाल, इसका इट्स अ वर्ल्ड रिकॉर्ड। 50 लाख बंदा फॉर 50 ईयर्स, किसी भी कौम ने आई वुड से इतना लोड बर्दाश्त नहीं किया। तो हम ब्रदर एंड सिस्टर्स ही सामित हैं। इशू भी आ रहा है कि इलीगल इमिग्रेंट्स को यहाँ पे जब पॉलिटिकल लीडरशिप है कुछ पार्टियों की, स्पेशली जो नेशनलिस्ट ग्रुप थे, उन्होंने बाकायदा जो आपने पॉइंट आउट किया शनाख्ती कार्ड बनवाएगा, बिकॉज में वोट बैंक का सारा चक्कर है, और इसमें जो कुछ सिस्टम्स आपके उसमें लूप होल्स हैं, तो उसको एक्सप्लॉइट किया जाता है। लेकिन आई थिंक इस पे अभी जो बातचीत है, लोग प्रॉब्ली समझ रहे हैं कि वार्निंग टाइम कम है। इस पे 1-1.5 साल से काम हो रहा था, डाटा सारा बड़ा क्लियर है, और आई थिंक दी हायरार्की इज वेरी क्लियर। जब डिसीजन हो गया तो किस किस को रिपोर्ट करना है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, यहाँ पर एक बात और जो है वो आती है, सॉरी आपको कट कर रहा हूं मैं,
مجھے یہ بتائیے گا کہ عوام یہی جاننا چاہ رہی ہے کہ ایپیکس کمیٹی کا ابھی جو اجلاس ہوا ہے منگل کے روز، اس میں بڑے اہم فیصلے ہوئے ہیں، جس کے اندر ایک یہ نومبر 1 کی جو ہے وہ مفتی صاحب نے تاریخ بھی دے دی ہے کہ جی ہم نے الٹیمیٹم دے دیا اور اس تاریخ کو جو ہے وہ نکالنا ہے۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا یہ جو اجلاس ہوا اس میں حالیہ دنوں میں جو ملک کے اندر ایک دہشت گردی کی لہر آئی ہے اور جو پے در پہ حملے ہوئے ہیں جگہ جگہ پہ، فورسز پہ بھی ہوئے، کیا اس چیز کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے اور اسے مد نظر رکھتے ہوئے انہیں نکالا جا رہا ہے؟ جی آئی تھنک ایک تو یہ بڑا فیکٹر ہے جس سے ہم نے کہا ہے ٹیررزم، اسپیشلی لوگ سمجھتے تھے کہ جب سے طالبان گورنمنٹ آئی کہ ڈیفینیٹلی پاکستان کی ایک مورل سپورٹ رہی ہے، اور وی ور لائک پاکستان واز تھنکنگ کہ جی جب آئیں گے تو کم از کم ویسٹرن بارڈر تو سیکیور ہو جائے گا، جو ہوا نہیں۔ اور افغانستان میں ہمیشہ یہ نیگیٹو لیوریج استعمال ہوا پچھلے 50 سال، کوئی بھی گورنمنٹ ہو، چاہے اشرف غنی کی تھی، کرزئی کی تھی، طالبان کی پہلی گورنمنٹ، طالبان کی دوسری گورنمنٹ۔ ابھی آ جاتے ہیں، تھوڑا سا مجھے اگر ٹائم دیں، یہ ہے کہ جب امریکن یہاں سے وڈرال ہوا اور ایگزوڈس ہوا افغان شہریوں کا، اس کے اندر کچھ پلیجز تھی جو انٹرنیشنل کمیونٹی نے بھی کی ہیں۔ ابھی جو امنسٹی انٹرنیشنل اور افغانستان سے اور انٹرنیشنل کمیونٹی شور مچا رہی ہے، دے ہیو ٹو ایکچولی ناؤ واک دا ٹاک۔ اس میں تھوڑا سا اگر آپ دیکھیں، جب طالبان کی اپنی رجیم تھی، پھر چینج ہوا، ایک ہائرارکی بدلتی ہے، امریکنز آ گئے، ایک اور گورنمنٹ آ گئی، سو دیر از اے سول سروس، پولیس، بزنسز، اور ایک نئی ایلیٹ کریٹ ہوتی ہے۔ اور ابھی دس از دی 4th ٹائم جو پھر چینج ہوا، تو اس کا مطلب طالبان کی گورنمنٹ میں ابھی جتنے بھی پرانے بیوروکریٹس تھے، ڈپلومیٹس تھے، آپ کو پتہ ہے ان کی ایمبیسیاں بھی بند ہو رہی ہیں، دلی میں بھی ان کو بند کرنا پڑا بیکاز ایمبیسڈر ہی پوسٹ نہیں کر سکے۔ سو اس کا مطلب ہے جو ایلیٹ تھی افغانستان کی، وہ وہاں سے نکلی، اینڈ دین دے ور پرومس بیکاز دے ور ورکنگ ویری کلوزلی ود نیٹو۔ اچھا، اس میں فگرز تھوڑے سے میں آپ کو دے دیتا ہوں۔ یورپین یونین نے پرومس کیا تھا 2,71,000 ہم ایبزارب کریں گے پراٹی 1 میں، اور یو ایس میں اٹ از سم ویئر بٹوین 200,000 ٹو 250، اور پھر کچھ اور ممالک تھے، آئی تھنک اس میں مڈل ایسٹ بھی تھا، اور لیٹس سے یورپ کے کچھ اور علاقے ہوں گے، آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی، لیکن یہ ایک بڑا فگر ہے کہ تقریباً انہوں نے 6 سے 7 لاکھ بندہ ابزارب کرنا تھا تھرو اے پروگرام۔ اور اس میں یہ وہ ہیں جو آئے پاکستان میں، ان کو آگے 3 مہینے کا ویزا پروسیس ہوگا، ہم ویٹ کریں گے، اینڈ دین اندازہ کر لیں کہ یورپین یونین میں اس وقت 2,71,000 میں سے 271 بندہ ٹوٹل انہوں نے فارملی ایکسیپٹ کیا ہے، جو بہت ہی کلوز تھے۔ سو اٹس کائنڈ آف جوک کہ آپ جو ہے آئیں، آپ آکوپائی کریں، یو کریٹ اے پرابلم، اور بعد میں آپ چلے جائیں، اینڈ دین پلیجز دے کے، اور لوگ اس امید پہ رہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا جہازوں کے ساتھ لٹک کے بیچارے لوگ مارے گئے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ پھر دوسری ویو چلی ساتھ ساتھ، جس میں ادر دین جن کو اسپانسرشپ تھی وہ لوگ، تو آپ اسلام آباد پشاور کی کسی بھی اسٹریٹ میں چلے جائیں، آپ کو 5-6 وان فیملی نظر آئیں گی۔ سو آئی تھنک اس میں انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی ریئلائز کرنا چاہیے۔ تو یہ جو ڈیڈ لائن ہے، اٹ از آلسو فار انٹرنیشنل کمیونٹی کہ بھائی صاحب آپ اپنی پلیجز کو پورا کریں جو آپ نے پرومس کیا تھا۔ اور آئی تھنک اگر دیکھا جائے، جو چیف آف آرمی اسٹاف نے بات کی کہ ایک پاکستانی کی بھی جان اور عزت جو ہے نا، ہمیں کسی کے بھی نیشنل انٹرسٹ سے زیادہ عزیز اور ہونا چاہیے۔ بالکل دیکھیں کس طریقے سے بھی کینیڈا فائٹ کر رہا ہے اگینسٹ انڈیا اپنے ایک شہری کی ہلاکت پہ، انہوں نے مطلب تکنیک کا ناچ نچا دیا۔ سو آئی تھنک اگر اسٹیٹ نے بالکل ایسا ہی ہے بریگیڈیئر صاحب، یہی بات ہے کہ جب کینیڈا میں ایک ان کے شہری کی جو ہے وہ وہاں پر ہلاکت ہوتی ہے، تو کینیڈا جو ہے وہ پوری دنیا کو اپنے ساتھ لے کر کے انڈیا کے خلاف ہو جاتا ہے، ان کے سفارتی تعلقات ختم کر دیتا ہے، انہیں واپس بھیج دیتا ہے، اور بہت سارے ایسے سینکشنز ہیں جو کہ وہ لگانے کے لیے سوچ بھی رہا ہے۔ اور پاکستان کے اندر ہر دوسرے دن کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی دھماکہ ہو رہا ہوتا ہے، جس کے اوپر ایلیگیشنز اگر لگائے جائیں تو یہ انڈیا کی سپورٹ سے ہی یہ کام جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں، اور افغانیوں کا تو صرف فیس جو ہے وہ آگے رکھ دیا جاتا ہے، بیک اینڈ کے اوپر یہ سب کو ہی پتا ہے کہ جی کون یہ کرواتا ہے ان سے اور کون انہیں فنڈنگ کر رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ کئی مرتبہ سامنے آ چکی ہیں۔ اسے کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں آپ، یہ جو دوہرا نظام ہے؟ جی آئی تھنک جب آپ اسپیس دیں گے، لیٹس سے کوئی بھی سسٹم جب ڈی اسٹیبلائز ہوتا ہے، ویدر اٹ از اکنامک، پولیٹیکل ہے، یا آپ کا مینجمنٹ سسٹم ہے، تو اس میں پھر آپ کہتے ہیں اسپیس کریٹ ہوتی ہے فار لیٹس سے ہوسٹائل ایجنسیز، اور ڈیفینیٹلی آپ کو دشمن تو فائدہ اٹھائے گا اس میں، ڈسپائٹ کہ یہی طالبان وہ ہیں جن کو انڈیا ان کے اگینسٹ ہتھیار دیتا رہا، اشرف غنی وغیرہ کو، اور آج بڑی کوزنگ ریلیشن شپ کی کوشش کی جا رہی ہے انڈین ڈپلومیٹ۔ تو ریسرچ انالیسس ونگ کے تو بھی آپ نے دیکھا ڈیتھ اسکواڈ یو کے میں پھر رہے ہیں، دے آر ان کینیڈا، اور ابھی یہ پریشانی لگی ویسٹ کو کہ بھئی امریکہ میں آ کے لوگوں کو مارنا شروع کر دیں گے، تو دے ہیو ٹو بی اسٹاپ۔ تو اس کا مطلب ہے کہ سپورٹنگ ٹیررزم یا کنڈکٹنگ اسیسینیشن، اٹ از پارٹ آف ریسرچ انالیسس ونگز، اس کا جو میتھڈالوجی ہے۔ تو 100% ابھی آئی ایم شیور، ابھی جب یہ جو کچھ کلبھوشن کا کیس ہے جی، بالکل بلیک اینڈ وائٹ، جس میں انٹرنیشنل کورٹ میں بھی گئے،
اور وہاں پہ جا کے پھر ڈیفینیٹلی پاکستان کے حق میں ڈیسیژن ہوا کہ جی بالکل آپ ٹرائل کریں, اور آپ نے پکڑا ان کا سرونگ کمانڈر آف دا نیوی. سو اس کے شرم الشیخ میں ان کے ڈوزیے دیے گئے گیلانی صاحب نے, آئی تھنک جو ہے ان کے پرائم منسٹر کو منموہن سنگھ کو دیے تھے, جس میں پروف تھے. لیکن وہی ہے, ڈینائل ہے. ابھی انڈیا تو کینیڈا کو بھی ڈینائی کر رہا ہے جی کہ ہم نے تو نہیں کیا, ڈسپائٹ کہ اس کے اندر منسٹری آف ایکسٹرنل افیئر. تو انڈیا کا ڈیفینیٹلی ہے, بیکاز دے وڈ لائک ٹو کریٹ جو اسپیس بنی ہوئی اس کو ایکسپلائٹ کریں گے. بالکل تو ایسا ہمارے لیے انڈیا نے ضروری جو ہے ہے وہ یہی ہٹ دھرمی جو ہے وہ اختیار کی ہوئی ہے. تھینک یو سو مچ بریگیڈیئر صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت اس بارے میں جو ہے وہ آپ کی قیمتی رائے سے جو ہے وہ ہمیں آراہ کیا. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, یہ کر رہا ہے انڈیا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.